آواز توجہ جی توجہ جی آواز آنا بھی پھر آؤ پھر آؤ پھر آؤ پھر آؤ پھر آؤ شوٹنگ والی بال نیوز پیج شوٹنگ والی بال ستار کے لاپ اکاڑا ہے دونوں پیجوں میں لائیو چل رہے ہیں بہت خوب جی انٹرنیشنل اناؤنسر انصر عباس ساگر بھائی جان بہت بہت شکریہ ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی کوئی رول نہیں شاباش شاباش بہت اچھے جی جی مصور جان بھائی ویلکم اپنے پہ اپنے پیج پہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں بھائی مصور بھائی ایک دفعہ ویڈیو کو لازمی شیئر اور لائک لازمی کریں اور بھی جو نئے بھائی آئے ہیں ان سے بھی قابل احترام کے بعد ماسٹر اظہر شہد آپ کو دوام دینا چکوال اے ماسٹر اظہر شہد شہد شہباز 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 ہوئے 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 مسلمان جوڑیا پھر راجا آیا خوشحال والے پھر راجا چوری باسن سے ویلکم کہتے ہیں یہ شوٹنگ والی بال نیوز کیا بات شاباش لونیا تھوڑی محنت ہے توجہ دی مالک لونی یو کے سر فرحان ممتاز ہیں حال یو کے سپورٹ کلب کے سرپرست ہیں اعلی بھائی میرے پاس ماشاءاللہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے ویلکم اور ایک کلام کا اس کا بھائی سب سے پوچھا ہے یو کے والے مہمان بہت شکریہ آپ کو بتایا جو حمزہ صاحب کو جانے والا ہے ادھر کوئی راجا احسن ملو میچ دیکھ رہے ہیں بہت کلاس تھوڑا کی خیال ہے بھائی جان سارے کا آیا آیا ملو آیا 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 بٹوال آیا بٹوال امان آیا لوڑا صاحب اچھا دکھے آیا ملو کھا جائے کھا جائے کھا جائے کھا جا بالو اللہ سونا بال مارا بھائی راجا ملو فخر کشمیر جی اناؤنسر انصر عباس ساگر کیا بہت اچھا ویلکم جی بہت اچھی اناؤنسر ساگر آپ لالیاں بال ویلکم بھی کرتے ہیں جی بہت اچھے بھائی ہمارے جی امید عباس سے بہت آیا ہے شاباش بٹوال شاباش راجا احسن ملو راجا صاحب راجا صاحب آ جا خوشیاں والے آ جا بہت اچھے جی چوری کے دل باسن صاحب ضلع خوشحال راجا احسن صاحب ماشاء اللہ لوڑا صاحب آؤٹ جی
یہ فری میں آتے ہیں امجد فاروق بھائی کسی گل کر رہے ہو کون فری آنے پلیئر تو فری نہیں آنے بالکل نہیں فری آنے محمد الفت بھائی ویلکم شوٹنگ والی بال ویلکم کہتے ہیں آپ کو ویٹ بالکل زیادہ لیکن فورس بھی بڑی ہے گیم صحیح کرو چل جاتا ہے برابر برابر میچ جا رہا ہے بالکل بھائی بھائی فروغ بھائی فیس تو لیتے ہیں اب کوئی 60,000 کوئی 70,000 جتنا دور ہو ساتھ فاصلے کا حساب بھی ہے چودھری عبد الباس ناصر سعید پچانی بہت مشکل جی جاور احمد بھائی ویلکم آپ کو ویلکم کہتے ہیں جی بالکل ایک دفعہ ویڈیو کو لازمی لائک اور شیئر کریں جاور بھائی راجا احسن ملو راجا احسن ملو ہائے او ملو ہائے ہائے او راجا ہائے کیا بات ہے شاہبائی راجا شاہب راجا سے بولی آؤ جناب آؤ ابھی بھائی مالک ناصر صحیح دوار شکریہ جناب سرباستے آلہ جنابی ہادی عامر صحیح صاحب ہار یو کے تھنیل کپوئی ضلع چکوال دونوں ٹیم دیکھی گیند تمام مہمانوں کی گیا بعد چوریا میں رباس صاحب رئی صاحب 16 انہوں نے ویلکم اور 1,000 روپے حوصلہ افزائی آیا خوشحال ہو جی او جی خوشحال ہو جی ویری گڈ جی چوری عبد الباسط صاحب آؤ جی چوری عبد الباسط صاحب پلیز کم ہیئر ہائے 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 جی
كاري باشا صاحب ما شاء الله very good the Adil bhai point ho gaye 27 21 da muqabla janab de samne shabash shabash مالوجي سادی جی جی چار شریکاں وچ تے دو 8000 بنایا ہے سروے سو جی گیم تے توجہ احمد مالک صاحب پرین صاحب کھیوڑا آل سنگت دے والی بال گراؤنڈ آ تے خوش بال بال نہ بنا بال اڑ نہیں نہ هاي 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 بلوال ہیں صحیح بال راجہ حسن ملو ہیں صحیح بال نہیں کھڑا رہے ديبال رائٹ ہو گیا جی سوال اوئے ہوئے یا اللہ میری توبہ ہے ہن سٹ ہے ہن سٹ ہے اوئے ہائے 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 پتہ کر لے کے نہ بول گئی پتہ کر لے کیا واہ شمار امداد